30 साल से कंटिन्यू मैं एजुकेशन से वाबस्ता हूँ, यानी कि ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा मैंने एजुकेशन, जब एजुकेशन मैंने मुकम्मल की वहाँ से मैंने एजुकेशन, इल्म नबी की विरासत है और इससे बढ़कर और दुनिया में कोई मुअज़्ज़ज़ पेशा हो नहीं सकता। हम कहते हैं स्ट्रगल इज़ द की टू सक्सेस, तो ये इसके अमली मिसाल में अगर कहूँ कि इनकी अमली मिसाल है कि इनके जद्दोजहद यकीनन कंटिन्यू उन्होंने रखा, नज़्म व ज़ब्त नहीं है, आपकी दीगर तमाम चीज़ें नाकाम हैं। सबसे पहले तो आपकी कंट्रोलिंग पावर बहुत अच्छी होनी चाहिए। जो 5 क्लास से जो बच्चों का लर्निंग प्रोसेस है, यानी कि लिखना, पढ़ना, बोलना, उठना, बैठना, ठीक है ना, ये चीज़ें बिल्कुल उसकी कंप्लीट हो जाए, उसके बाद उसका एजुकेशन प्रोसेस शुरू। जब तक बच्चा क्रिएटिव नहीं होगा, बच्चा खुद से काम करने के काबिल नहीं होगा, वो कभी भी अच्छा स्टूडेंट, बच्चा नालायक नहीं होता, उसका टीचर नालायक होता है। अगर टीचर काबिल हो, बच्चा कभी भी नाकाबिल नहीं होता। हमारे उस्ताद बताया कहता है कि वो एक टीचर होता है, एक टीचर होता है कि वो टीचर होता है, वो कुर्सी पर बैठ के वो चाय पीने वाला टीचर होता है। एक होता है चीटर। वालिदैन आपके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे तो एजुकेशन का निज़ाम तो कंप्लीट हो ही नहीं सकता। नाज़रीन, ये थी कुछ झलकियाँ। अब मज़ीद जो वीडियो है आप अभी मुलाहिज़ा कर रहे हैं और ये झलकियाँ आपने देखी हैं मिस्टर यूसुफ साहब की। अब आइए मज़ीद वीडियो जो है, मुकम्मल वीडियो जो है वो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद यूसुफ खान। इनका अपना स्कूल है अवामी कॉलोनी में, ये मशहूर हैं, माया नाज हैं और सियासत में भी इनकी अच्छी खासी दिलचस्पी है, समाजी वर्कर भी हैं और इलाके में सोशल, समाजी, एजुकेशन के हवाले से माने जाने वाले माया नाज शख्सियत हैं ये। आज ये मेरे पास मौजूद हैं और इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, इन्होंने अपना कीमती वक्त दिया मुझे। आज सर से पूछते हैं कि एजुकेशन, बेसिक एजुकेशन क्या होती है, एजुकेशन देनी क्या चाहिए। हमारे यहाँ जो रूरल इलाके हैं, जैसे कि मैं तो नहीं कहूँगा अर्बन इलाके हैं, ऐसे इलाके हैं हमारे यहाँ पर जो गरीब गुरबा लोग रहते हैं, तो इनमें एजुकेशन कैसी अच्छी होनी चाहिए और उसमें क्या खदमात हमें अंजाम देनी चाहिए। यूसुफ भाई, आपका पहले बात तो शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे पास आएँ, तशरीफ़ लाएँ, आपने अपना कीमती वक्त दिया। बताएँ कि एजुकेशन किस तरीके से होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने अज़ीज़ दोस्त इस्माइल साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने हमें मौका दिया। एजुकेशन के अंदर मुझे 32 साल अल्हम्दुलिल्लाह हो गए। 32 साल से कंटिन्यू मैं एजुकेशन से वाबस्ता हूँ, यानी कि ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा मैंने एजुकेशन, जब एजुकेशन मैंने मुकम्मल की वहाँ से मैंने एजुकेशन शुरू की, देनी शुरू की। पहले ख़ुद पढ़ता रहा, उसका पढ़ाने का सिलसिला शुरू किया, तो और कोई काम इसके अलावा ज़िंदगी में नहीं किया, सिर्फ एजुकेशन ही दी और एजुकेशन ही हासिल की। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज भी मैं परफेक्ट नहीं हूँ और मैं समझता हूँ कि इंसान कभी एजुकेशन के हवाले से परफेक्ट हो भी नहीं सकता। ये अल्लाह ताला की ज़ात है जो मुकम्मल है, इंसान का इल्म हमेशा अधूरा रहता है, हमेशा नामुकम्मल रहता है। तो देखिए, तालीम की जो अहमियत है इस्लाम के अंदर, वो तो ज़ाहिर है, उससे कोई ढकी छुपी बात उसमें नहीं है कि इस्लाम की बुनियाद ही असल इल्म पर है। जब हमारे नबी की दुआ है कि रब्बि ज़िदनी इल्मा, तो समझो कि तालीम इसके अंदर सिमट जाती है और हमें मानना पड़ता है, हमें एक्सेप्ट करना पड़ता है कि इल्म के बग़ैर इंसान अशरफुल मखलूक़ात ही इल्म की बुनियाद पर है। अगर बाकी मखलूक़ात चाहे कितनी भी ताकतवर हो जाएँ, चाहे कितनी भी ज़हीन हो जाएँ, चाहे कितनी भी वो जो भी मर्ज़ी पे क्वालिटी आ जाए, लेकिन उनमें अगर इल्म नहीं है तो वो अशरफुल मखलूक़ात नहीं कहला सकते। इंसान इल्म की बुनियाद पर अशरफुल मखलूक़ात है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक फ़रीज़ा है हमारा। इल्म ये आसान काम नहीं है और इल्म, ये जो टीचर होता है, जो तालीम से वाबस्ता लोग होते हैं, ये अल्लाह ताला उन्हें मुंतखब करता है, ठीक है ना। इस काम के लिए अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ लोगों को मुख्तलिफ़ कामों के लिए मुंतखब किया होता है। तो ये जो तालीम की तरफ लोग आते हैं, इल्म देने के लिए आते हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये नबी की विरासत, इल्म नबी की विरासत है और इससे बढ़कर और दुनिया में कोई मुअज़्ज़ज़ पेशा हो नहीं सकता, बशर्ते कि ये सिंसियरिटी के साथ, खुलूस नीयत के साथ ये काम किया जाए। तो ये दुनिया, इसमें दुनिया भी है और इसमें आपकी आखिरत भी है और इसमें इज़्ज़त भी है, इसमें शोहरत भी है, इसमें दौलत भी है, सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद है, बशर्ते कि खुलूस नीयत। ये एक्सेप्ट करता हूँ कि ये इनकी जो खदमात है, जितने कम अरसे के अंदर इन्होंने ये इम्प्रूवमेंट की है, मेरे सामने की बात है कि मैं हम एटलीस्ट 3-4 साल इनको हो गए इस फील्ड के अंदर, 14 साल है, 4 साल हो गए इनको। तो यहाँ ऐसे भी लोग हैं जो 20-20 साल से यहाँ बैठे हुए हैं।
25-30 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک سسٹم لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ان کا سسٹم بجائے آگے بڑھنے کے یا تو ایک جگہ پہ ساکن ہے رکا ہوا ہے، یا پھر وہ پیچھے جا رہا ہے، دن بدن زوال پذیر ہو رہا ہے، زوال پذیر ہو رہا ہے۔ یہ واحد شخص میں نے دیکھا ہے کہ کم عرصے کے اندر انہوں نے ایک عروج حاصل کیا ہے، بہتری کی طرف جا رہے ہیں، قدم بقدم جا رہے ہیں، بجائے اس کے باوجود کہ ہمیں پتہ ہے کہ ایجوکیشن کتنی مشکلات سے گزری ہے، کرونا کی وجہ سے کتنے اسکول، ہزاروں اسکول بند ہو گئے ہمارے پاس، لوگ پریشانی میں ہیں، اضطراب میں ہیں، لوگ بھاگ رہے ہیں، لیکن ایسے ماحول کے اندر بھی یہ اسماعیل صاحب نہ صرف ڈٹ کر کھڑے ہیں بلکہ وہ ایک قدم آگے بڑھتے ہیں۔ یہ ان کی کوالٹی ہے کہ بجائے پیچھے ہٹنے کے، بجائے ہمت ہارنے کے، وہ ایک قدم مزید آگے بڑھتے ہیں، ایک قدم مزید آگے بڑھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بھی سارے ایسے لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، جو ہمت نہیں ہارتے ہیں۔ کہتے ہیں اسٹرگل از دا کی ٹو سکسیز۔ تو یہ اس کے عملی مثال میں اگر کہوں کہ ان کی عملی مثال ہے کہ ان کی جدوجہد یقیناً کنٹینیو انہوں نے رکھی۔ ڈیورنگ کرونا بھی انہوں نے کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے بچوں کو انوالو کیا جائے، والدین کو انوالو کیا جائے، اسکول کو کھول کے رکھا جائے، ٹائمنگ بے شک کم کر دی جائے، بیک ڈور چینل استعمال کیا جائے، کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے بچوں کو انگیج رکھا۔ اور ان کی خلوصی نیت ہی ہے کہ آج اللہ کے فضل و کرم سے انہوں نے ایک کامیاب کیمپس کے بعد، بہت ہی کم عرصے کے بعد، کم عرصے میں ایک کیمپس کو کامیاب کرنے کے بعد انہوں نے یہ دوسرے کیمپس کا آج آغاز کیا۔ اور میری تہ دل سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اور ترقی دے، اور ظاہر ہے ان کی محنت رنگ لائے گی انشاءاللہ۔ آپ دیکھیں گے کہ کم عرصے کے اندر یہ مزید ترقی کریں گے، اور یہ آگے مزید یہ جو انہوں نے بیج بویا تھا وہ ایک تناور درخت بن چکا ہے، اور اسی کے پھل سے انہوں نے ایک نیا بیج بو کر انہوں نے نیا ادارہ قائم کیا ہے۔ اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جو درخت ہے یہ پھل دیتا رہے گا، اور یہ تعلیم کا سلسلہ جاری اور ساری رہے گا انشاءاللہ۔ یوسف بھائی، چھوٹا سوال ہے، جو کمزور بچے ہوتے ہیں کلاس میں اس کو ٹیچر نے کیسے ہینڈل کرنا ہے، یہ ذرا بتا دیں۔ دیکھیں، جو تعلیم کا نظام ہے نا کہ اسکول، کامیاب اسکول کیا ہے؟ کامیاب اسکول کے اندر دو چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبر ایک کہ وہ جو اسکول ہے اس کا نظم و ضبط بہت اچھا ہو۔ جیسے میرے بھائی نے اس سے پہلے کہا کہ جب تک آپ کا نظم و ضبط نہیں ہے آپ کی دیگر تمام چیزیں ناکام ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کی کنٹرولنگ پاور بہت اچھی ہونی چاہیے اسکول کے اندر، کہ آپ کو بچوں پر کنٹرول ہو۔ جب تک دیکھیں، اگر ایک ڈرائیور کا اگر اپنی گاڑی پہ کنٹرول نہیں ہے تو کہیں نہ کہیں حادثے کا خطرہ لگا رہتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر ٹیچر کا کنٹرول نہیں ہے اور انتظامیہ کا اپنے ادارے کے اندر کنٹرول نہیں ہے تو ادارہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تو فرسٹ آف آل تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ اس کا جو نظم و ضبط ہے وہ بہت ہی مثالی ہو، یعنی کہ وہ اس کا جو آنے کا ٹائم، جانے کا ٹائم، چھٹی کا ٹائم، کلاس میں بیٹھنے کا ٹائم، ٹیچر کے آنے کا پیریڈ چینج ہونے کا ٹائم، ایڈمیشن کا ٹائم، دیگر جتنے بھی اسکول کے اندر انتظامی معاملات ہوتے ہیں یا تعلیمی معاملات ہوتے ہیں ان کے اندر ایک نظم نظر آئے، ایک نظم و ضبط نظر آئے، کہ وہ ایک ایسا نظام ہو جو آٹومیٹیکلی آپریٹ کریں، اس کے لیے کسی بندے کی ضرورت نہ پڑے۔ یہ نہیں کہ اسماعیل صاحب اگر ادارے میں موجود ہے تو نظم و ضبط بہت اچھا ہے، لیکن جہاں اسماعیل صاحب نہیں ہے تو وہ نظم و ضبط بگڑ گیا، تو اس کو نظم و ضبط نہیں کہتے ہیں۔ نظم و ضبط ایک آٹومیٹک پروسیس ہے جو آپ نے ایک مرتبہ فکس کر دیا تو وہ خود بخود آپریٹ ہوتا ہے، خود بخود کام ہوتا ہے۔ پہلے تو کامیاب ادارے کے لیے نظم و ضبط کا ہونا ضروری ہے۔ نمبر 2 جو سب سے اہم چیز ہے وہ ٹرینڈ ٹیچر ہیں۔ میں ٹرینڈ ٹیچر سے مراد یہ نہیں کہ کوالیفائڈ ٹیچر ہو، دیکھیں کوالیفیکیشن ایک بالکل ڈفرینٹ چیز ہے اور ٹریننگ ایک ڈفرینٹ چیز ہے۔ بہت کوالیفائڈ چھوٹی کلاسز کے لیے، پرائمری کلاسز کے لیے کوالیفائڈ ہونا ضروری نہیں ہے، وہاں ٹیچر کا ٹرین ہونا بہت ضروری ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیچ، ٹھیک ہے نا، کہ کس طرح پڑھایا جائے، اپنا میسج کس طریقے سے ایک آسان طریقے سے کنوے کیا جائے۔ ایک ماں ہوتی ہے بہت پڑھی لکھی ہوتی ہے لیکن اس کے بچوں کی تربیت نہیں ہوتی ہے، ایک ماں بالکل ان پڑھ ہوتی ہے لیکن اس کے بچے بڑے تربیت یافتہ ہوتے ہیں۔ تو اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ تعلیم کے لیے، اچھی تعلیم دینے کے لیے تربیت کا ہونا زیادہ ضروری ہے، بجائے کہ بہت زیادہ تعلیم یافتہ ہونا ضروری نہیں ہے۔ تو اس سے سب سے جو ایک کامیاب ادارہ چلانے کے لیے جو بنیاد ہے، آپ ٹرین ٹیچر رکھیں، اور جو بہترین چیزیں وہ ہے کہ آپ اپنی پرائمری کلاسز پہ توجہ دیں، کیونکہ آپ کا جو لرننگ پروسیس ہے، لرننگ پروسیس وہ 5 کلاس تک کمپلیٹ ہو جانا چاہیے۔ یعنی نرسری میں بچہ بیٹھ جائے تو 5 کلاس تک جو آپ کو 7 یا 8 سال کا عرصہ ملتا ہے اس میں آپ بچوں کا لرننگ پروسیس مکمل کر لیں، کہ اس کے بعد بچوں کا لرننگ پروسیس کم ہو جاتا ہے، جو لرننگ ایبیلٹی وہ کم ہو جاتی ہے، جہاں تک اپنے جتنا بھی سکھانا ہے، ٹھیک ہے نا، بچہ سیکھتا رہے گا۔ آپ نے دیکھا کہ 4 5 6 سال کی عمر میں بچے قرآن پاک حفظ کر لیتے ہیں،
जबकि बड़े अगर वो बच्चे बड़े हो जाएं तो वो ड्यूरेशन बढ़ता रहता है। अगर वो 10 साल के बाद शुरू करेंगे तो ड्यूरेशन और बढ़ जाएगा। तो जितने कम अरसे के अंदर बच्चे सीखने की एबिलिटी होती है बड़े बच्चों में नहीं होती है। लिहाजा कोशिश ये करें कि 5 क्लास तक जो बच्चों का लर्निंग प्रोसेस है, यानी कि लिखना, पढ़ना, बोलना, उठना, बैठना, ठीक है ना, ये चीज़ें बिल्कुल उसकी कंप्लीट हो जाए, उसके बाद उसका एजुकेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है। 5-6 क्लास से लेके 10 क्लास तक ये एजुकेशन पीरियड है। इसमें आप बच्चों को एजुकेट करें। अब लर्निंग प्रोसेस ख़त्म हो गया, उसने लर्निंग प्रोसेस मुकम्मल कर दिया, अब वो एजुकेशन हासिल करेगा, अब वो इन्फॉर्मेशन हासिल करेगा, अब वो सीखेगा, ठीक है ना, तालीम हासिल करेगा। मैट्रिक क्लास में जाकर आपका एजुकेशन जो प्रोसेस है वो कम्प्लीट हो जाना चाहिए। मैट्रिक में जाकर, मैट्रिक के बाद में मज़ीद बच्चा एजुकेशन हासिल नहीं कर सकता, फिर वहाँ से प्रोसेस शुरू होता है क्वालिफ़िकेशन का। वहाँ से बच्चा क्वालिफाई करता है, कोई डॉक्टर के लिए क्वालिफाई करता है, कोई इंजीनियरिंग के लिए करता है, कोई टीचिंग के लिए करता है। बट वो जो पीरियड है वो क्वालिफिकेशन पीरियड है। तो लर्निंग पीरियड, एजुकेशन पीरियड एंड क्वालिफिकेशन पीरियड। एजुकेशन को हम 3 स्टेप के अंदर डिवाइड करते हैं। तो कामयाब क्वालिफिकेशन के लिए कामयाब जो है ना लर्निंग प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। तो आप लर्निंग पे तवज्जो दें, अपने बच्चों को बेहतर से बेहतर 5 क्लास तक के बच्चों के देखिए कॉन्सेप्ट क्लियर करें। उनके अच्छी तालीम के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर करना ज़रूरी है। हमारे यहाँ ये है कि हम रटिफिकेशन पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं कि बच्चों को याद करवा दिए, बस बच्चों को हमने ज़्यादा याद करवा दिया, 10 सवाल करा दिए, 20 सवाल, वो बिल्कुल बेकार किस्म का प्रोसेस है ये, बिल्कुल बेकार। कम पढ़ाओ बट बच्चों को वो चीज़ सिखाओ, बच्चों को पढ़ाओ नहीं। पढ़ाना तो कोई कमाल नहीं है, पढ़ा तो कोई भी सकता है। टीचर वो है जो बच्चों को पढ़ाए कम और बच्चों को सिखाए ज़्यादा। हर चीज़ बच्चों को आए, बच्चों को कॉन्सेप्ट, बच्चा क्रिएटिव हो जाए, ठीक है ना। जब तक बच्चा क्रिएटिव नहीं होगा, बच्चा खुद से काम करने के काबिल नहीं होगा, वो कभी भी अच्छा स्टूडेंट नहीं बन सकता। तो आप उससे काम करवाएं, उसको हौसला दें, ठीक है ना। जिस तरह उन्होंने कहा, बहुत ही अच्छी बात मुझे पसंद आई और मैं भी इसी पे अमल दरामद करता हूँ कि अगर एक बच्चा बहुत ही कमज़ोर है पढ़ने में, तो क्यों कमज़ोर है? बच्चा कभी कमज़ोर नहीं होता। मेरा अपने ज़ाती 32 साल एक्सपीरियंस है कि बच्चा पढ़ने में कमज़ोर नहीं होता, उसका टीचर कमज़ोर होता है। बच्चा नालायक नहीं होता, उसका टीचर नालायक होता है। अगर टीचर काबिल हो, बच्चा कभी भी नाकाबिल नहीं हो सकता, कभी भी। हम कहते हैं ये बच्चा ये इंग्लिश में तो बहुत अच्छा है, उसमें अच्छा है, बट मैथ में अच्छा नहीं है। मैथ में बच्चा नहीं अच्छा, बच्चा नाकाबिल नहीं है। मैथ वाला जो उसका टीचर था वो नाकाबिल था, उसने उसको उस तरीके से ट्रेन नहीं किया। अगर वो उसको ट्रेन करता तो बच्चा कभी भी नाकाबिल नहीं हो सकता। बच्चा 100% रिजल्ट देता है आपको, बशर्ते कि टीचर हो। वो भेड़ बकरियों की तरह एक ही लाठी से सबको ना हाँके, बल्कि वो नफ्सियात के मुताबिक, बच्चे के नफ्सियात के मुताबिक उसको डील करें। तो सारे बच्चे एक जैसे जहनीत के नहीं होते हैं। एक ही क्लास के अंदर के 30 बच्चे बैठे हुए हैं, तो 30 की न सिर्फ शक्ल सूरत अलग है, बल्कि उसको सोचने, समझने, सीखने की सलाहियत भी अलग अलग होती है। तो आप अगर टीचर अच्छा है तो वो एक कमज़ोर बच्चे को अच्छा बना सकता है, विद इन डेज अच्छा बना सकता है, विद इन वीक अच्छा बना सकता है। उस बच्चा हमेशा कमज़ोर हमेशा अच्छा कमज़ोर नहीं रहता, ठीक है ना। कमज़ोर कभी हमेशा कमज़ोर नहीं रहेगा। गरीब कभी गरीब नहीं रहता अगर वो कोशिश करे तो। इस तरह कमज़ोर भी हमेशा कमज़ोर नहीं रह सकता। आप किसी भी स्टेज पे जाकर बच्चों को चेंज कर सकते हैं, बट सिर्फ टीचर वो शख्सियत होती है जो बच्चों को चेंज कर सकती है। इसके अलावा कोई दुनिया की ताकत बच्चों को चेंज नहीं कर सकती। ये मेरे ज़ाती तजुर्बा। उसके अलावा आइज़ का भी मसला होता है, नज़र जिसकी वीक हो, वो अक्सर जो टीचर होते हैं उसको पहचान नहीं पाती, वो बेचारा पीछे बैठा होता है, उसको बोर्ड नज़र नहीं आता, पढ़ने में परेशानी होती है। तो कम से कम टीचर को ये चाहिए कि उनकी नज़र भी जो है ना सालाना या 6 महीने में या जब एडमिशन का प्रोसेस होता है उस वक्त ये चीज़ें चेक की जाए कि हत्ता कि इसकी नज़र भी ठीक है या कम है। अगर नज़र कम है तो उसको किसी अस्पताल में भेजा जाए ताकि वो ग्लासेस वगैरह लगा सके, ताकि अच्छे पढ़े। इसके बारे में क्या कहें? देखें, बच्चे में 2 किस्म की कमज़ोरी होती है। एक फिज़िकली कमज़ोरी होती है, एक मेंटली कमज़ोरी होती है। तो ये जो आंखों की कमज़ोरी है या उसकी समाज की कमज़ोरी है, ये तो फिज़िकल कमज़ोरी है। ये तो अगर अच्छा टीचर है ना, अच्छा टीचर, तो वो तो एक दिन के अंदर भी जज कर लेगा। जब वो एक नज़र दौड़ाएगा सारे बच्चों के ऊपर, एक दिन पढ़ाएगा, तो वो समझ जाएगा कि जो अगर टीचर है वो, ठीक है ना। टीचर की मुख्तलिफ अक़साम होती हैं। हमारे उस्ताद बताया कहता है कि वो एक टीचर होता है, एक टीचर होता है कि वो टीचर होता है, वो कुर्सी बैठ के वो चाय पीने वाला टीचर होता है। एक होता है चीटर होता है, वो एक चीटर होता है, वो चीटिंग, वो हर वक्त जो ना वो अपनी जान छुड़ाता है, वो काम नहीं करता वो, ठीक है ना। वो उसको सिर्फ ये होती है कि बस मैं काम जॉब कर रहा हूँ, नौकरी कर रहा हूँ, मैं ऐसे कुछ ना कुछ कमाने के चक्कर में लगा रहता है, तो वो चीटर है वो। तो अगर वो टीचर है,
ٹھیک ہے، تو وہ تو ایک ہی دن کے اندر وہ ایک ہی اگر گھنٹے کا پیریڈ لے گا تو سمجھ جائے کہ اس کلاس میں جو 30 بچے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے یہ کیا ہے، ان کی مطلب ان میں کمزوری کیا، کہاں کون سا بچہ کمزور ہے، کون سا بچہ پڑھنے میں اچھا ہے، وہ تو ایک دن میں پتہ چلا لے گا اس کو. اگر اس کی سماعت کمزور ہے یا اس کی نظر اس کی کمزور ہے تو وہ تو چل جائے گا پتہ، بچے کے دیکھنے سے اندازہ ہو جائے گا. جب بچہ بلیک بورڈ کو دیکھ رہے ہیں تو اس کی آنکھوں کا اگر آپ دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بچہ پڑھنے یہ جو ہے اس کی نظر کمزور ہے یا اس کی نظر بالکل ٹھیک ہے. تو وہ تو اگر اس میں فزیکلی کمزوری ہے تو دور ہو سکتی ہے، وہ تو والدین کو بھی ظاہر نالج میں ہوتا ہے. اور ایسے بچوں کو ظاہر ہے پراپر ٹریٹمنٹ دینی چاہیے، اور پراپر ٹریٹمنٹ دے کے ان کو کلاس میں پراپر طریقے سے بٹھانا چاہیے. بچوں کی اسٹڈی یا بچوں کو پڑھانے میں خاص طور پہ پیرنٹس کا بھی ایک کردار ہوتا ہے جو یہاں پر ادا نہیں کیا جاتا، اس کے لیے کیا میسیج ہے؟ ہاں دیکھیں پیرنٹس کیا دیکھیں جو ایجوکیشن ہے نا، یہ سمجھو کہ اس کی مثال ایک گاڑی کی ہے، ٹھیک ہے، اس کی مثال ایک گاڑی کی ہے. اس کے گاڑی کے 4 پہیے ہوتے ہیں، تو یہ گاڑی 4 پہیوں پہ چلتی ہے. اگر اس میں سے آپ ایک پہیے نکال دیں گے تو باقی 3 پہیے پہ گاڑی چاہے گاڑی انجن کتنے بھی طاقتور کیوں نہ ہو وہ 3 پہیے پہ چل نہیں سکتا وہ. تو گاڑی کے جو 4 پہیے ہیں اس میں سے ایک بچہ خود ہے، ٹھیک ہے نا، بچہ خود ایک پہیے کی مثال ہے. ایک پہیہ اس کا اسکول ہے، اس کا سسٹم ہے اسکول کے 2 پہیے ہو گئے. ایک اس کے پیرنٹس ہیں 3 پہیوں کا. ایک اس کا جو انوائرمنٹ ہے جس انوائرمنٹ کے اندر اٹھتا بیٹھتا ہے وہ اس کا ایک پہیہ ہے، اس کا وہ جو گیدرنگ ہے، اس کی جو کمپنی ہے، اس کی جو صحبت ہے وہ اس کا ایک پہیہ ہے. تو جب یہ 4 پہیے پرفیکٹ ہو جائیں گے، اس میں ہوا بالکل فل ہو جائے گی تو پھر یہ بچہ آسانی کے ساتھ چلے گا. اس میں سے والدین کا جو ہے، والدین تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ سارا بچہ اپنے والدین ہی کے پاس ہوتا ہے زیادہ ٹائم. اسکول میں تو 5 یا 6 گھنٹے یا 4 گھنٹے ایٹ لیسٹ ہوتا ہے. وہاں پر اس کے جیسے 7-8 سبجیکٹ ہوتے ہیں، تو اگر اس کو ہم ٹائم ڈیوریشن کو ڈیوائڈ کر لیں تو ایک سبجیکٹ کے لیے اس کو ایٹ لیسٹ 30 سے 35 منٹ مل جاتے ہیں. اگر کلاس میں 30 بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے پاس 35 منٹ کا ٹائم ہے تو پر جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو پہلے 1 منٹ کا ٹائم ہے بس. تو 1 منٹ کے اندر آپ بچوں کو چینج نہیں کر سکتے ہیں. بہت سارے بچے ہوتے ہیں، والدین کے پاس وہ بچہ 18 سے 19 گھنٹے ہوتا ہے اور 1-2 بچے ہوتے ہیں اس کے اوپر کمپلیٹ فوکس کر سکتے ہیں وہ. تو جب تک والدین آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کریں گے تو ایجوکیشن کا نظام تو کمپلیٹ ہو ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا. وہ مطلب اسٹوڈنٹ نہیں بن سکتا، وہ پاس ہو جائے گا، وہ پاس ہو جائے گا، وہ سب ڈگری بھی آ جائے گی، وہ 1 گریڈ بھی لے لے گا. لیکن جو تعلیم کا اصل مقصد ہے، جو ایم آف ایجوکیشن ہے، کوالٹی ہے، وہ کوالٹی حاصل نہیں کر سکے گا جب تک وہ 4 پہیے اس کے پرفیکٹ اپنی جگہ پہ کام نہیں کریں گے. تو اور ایسے بچے میرے خیال میں زندگی میں کامیاب بھی نہیں جاتے، کہیں نہ کہیں وہ رک جاتے ہیں. کہیں دیکھیں ہمارے ہاں کتنے بچے کامیاب ہوتے ہیں، مجھے بتائیں ذرا، ہمارے کتنے بچے کامیاب ہوتے ہیں. بس میٹرک کامیابی کی ضمانت تھوڑی ہے کہ میٹرک کر لیتے ہیں تو میٹرک کے بعد وہ کہیں نہ کہیں آگے سے جاب پر لگ جاتے ہیں. وہ جاب پہ اس لیے لگتے ہیں کہ دیکھیں ان کو جو میٹرک تک ایجوکیشن ہمیں دینی چاہیے ہم اس میں بالکل فیل ہو جاتے ہیں. اسکول فیل ہو جاتا ہے بالکل. اور صرف اسکول فیل نہیں ہوتا، اس میں والدین بھی فیل ہوتے ہیں. بچہ خود بھی انٹرسٹ نہیں لیتا، اس کی کمپنی بھی اچھی نہیں ہوتی، اس کی صحبت اچھی نہیں ہوتی، اس کی اٹینشن ایجوکیشن کی طرف بہت کم ہوتی ہے، اس کے ڈائیورٹ ہو جاتی ہے، دیگر معاملات کے اندر پڑ جاتے ہیں، موبائل میں پڑ جاتا ہے، کھیل کود میں پڑ جاتا ہے، غلطی میں پڑ جاتا ہے. تو وہاں پر اس کا فوکس کامیاب تو وہ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے جس کا فوکس ایجوکیشن ہو، جس کا والدین کا فوکس بھی ایجوکیشن ہو، بچہ کامیاب ہو جاتا ہے. وہ بڑے بچوں کو پاس تو بچے سارے ہو جاتے ہیں، نقل وقل کر کے پاس ہو جاتے ہیں، لیکن جو اصل مقصد ہے وہ 100 میں سے کوئی ایک بچہ ہوتا ہے جو اپنی مقصد محدود کر دیے اسکول تک. ہماری سب سے بڑی غلطی ہے کہ ہم نے اسکول تک محدود کر دیا ایجوکیشن کو. ایجوکیشن اسکول تک محدود نہیں ہے، ایجوکیشن فل ٹائم جاب ہے، ٹھیک ہے نا. آپ اگر کسی گاڑی کے اندر سفر کر رہے ہیں تو وہاں بھی آپ ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. آگے پیچھے دیکھ کر، کسی بورڈ کو پڑھ کے، کسی سائن بورڈ کو پڑھ کر، کچھ منظر دیکھ کر، کسی کو دیکھ کر، وہ گاڑی ڈرائیور کو دیکھ کر، ٹھیک ہے نا، وہ ڈرائیور کس طریقے سے ڈرائیو کر رہا ہے، گیئر کس طریقے سے بدل رہا ہے، کس موقع پہ کیا کر رہے ہیں، یہ بھی ایک پارٹ آف ایجوکیشن ہے نا. ایجوکیشن کے معنی جاننا، ٹھیک ہے نا. ہم کتاب جاننا نہیں، ہر چیز کو جاننا ایجوکیشن ہے. اگر ہم اپنے ماحول کے بارے میں دیکھیں تو ہم ہر وقت کہیں نہ کہیں سے ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں. بٹ ہم ایجوکیشن کو ایجوکیشن کے نظر سے دیکھتے نہیں ہیں. ہم نے سمجھ لیا کہ بھائی کتاب کھولیں گے، اس کو پڑھیں گے تو اسی کا نام ایجوکیشن ہے. استاد نے ان کو براڈ مائنڈیڈ نہیں بنایا، اس کو کنجسٹڈ کر دیا، اس کو بالکل ذہن کو کم کنسٹ کر دیا. اگر ہم اس کو براڈ مائنڈ بنائیں کہ بیٹا آپ ہر جگہ پہ سیکھ سکتے ہو، آپ ایون کے مارکیٹ میں جا کر آپ سیکھ سکتے ہو، لیکن کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ حاصل کر سکتے ہو، اس کا نام ایجوکیشن ہے.
یہ ہمارے یوسف صاحب ماہر تعلیم ہمیں سوالات کے جواب دے رہے تھے۔ اب ہم نے ایک ویڈیو اور بھی بنائی ہے اس حوالے سے کہ مزید جو ویڈیو ہے وہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں دکھائیں گے، کیونکہ یہ ویڈیو بہت بڑی ہو گئی تھی، 18 سے 19 منٹ کی ہونے والی ہے یہ ویڈیو، اور مزید جو سوالات کے جواب ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے میں اپلوڈ کروں گا، اور آپ دیکھنا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا یہ چینل پسند آ رہا ہے تو آپ ضرور سبسکرائب کریں اور لائک کریں اس کو، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پش کریں تاکہ آنے والی نئی تمام ویڈیو اب تک مل سکیں۔ تو اب دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔